تو ماشاءاللہ رائس بھی ہماری جو ہے نا تیار ہو چکی ہے. ابھی جو ہے نا دیکھیں اس کو جو چمچ لگاتے ہیں, پھر جو ہے نا اس کی آگ جو جل رہی ہے اس پہ بھی کھڑانے دیں گے, کیونکہ یہ جو ہے نا بس تھوڑی سی دیر بعد بن جائے گی. دیکھیں مثال ہے جو بہترین ہے. سور کو جو ہے نا برش کر رہی ہو, اس کے دان صاف ہو رہے ہیں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائیو, جہاں بھی رہو خوش رہو, آباد رہو, ہنستے رہو, مسکرات رہو, پھول کی طرح. امید کرتا ہوں آپ ٹھیک ٹھاک ہوں گے. اللہ کے فضل و کرم سے ہم بھی ٹھیک ٹھاک ہیں. جو بیمار ہیں اللہ پاک ان کو شفا عطا فرمائے, جو بے اولاد ہیں اللہ پاک ان کو نیک اولاد دے. جو ہمارے چینل پر نیو ہو آ چکے ہیں ہمارے چینل کو کر لے سبسکرائب, لائک, شیئر. چلتے ہیں اسی دوران ولاگ کی طرف. تو الحمد للہ عصر کا بعد کا ٹائم ہو چکا ہے, ہم بھی حاضر ہو چکے ہیں. تو چار پانچ ساریاں جو ہے یہ دیکھیں ساریاں باہر نکال دی ہیں. ادھر تھوڑی سی دھوپ ہے, وہ دیکھیں تندور کے اوپر تھوڑی دھوپ آئی ہوئی ہے, تو باقی جو ہے چھاؤں آ چکی ہے. تو چار پائیاں نکال لی ہیں, سب لوگ ریڈی ہو گئے ہیں, ابھی پنکھا چلا کے بیٹھ گئے ہیں. گرمی کتنا ہے؟ سب ٹھیک ہو؟ کیا کر رہے ہو؟ پنکھے پہ بیٹھے ہو؟ گرمی زیادہ ہے؟ اچھا کیا کریں پھر, گرمی جو ہے آپ فریج میں جا کے بیٹھ جاؤ, پھر سردی لگ جائے گی, کلفی بن جاؤ گے. اچھا اور ادھر آ گئی رخسانہ, کیسی ہو, طبیعت کیسی ہے, کیا کر رہی ہو؟ کیا کروں, ابھی کھانے پینے کا ٹائم ہے. اچھا سوچ رہے ہیں کیا کریں. کیا کریں؟ السلام علیکم میرے پیارے بہن بھائی, جہاں بھی رہو خوش رہو, آباد رہو, ہنستے اور مسکرات رہو, پھولو کی طرح. تو الحمد للہ ہم بھی ٹھیک ہیں, گھر میں بچے بھی سب ٹھیک ہے, آپ سب بہن بھائی کی دعا ہے. تو جو ہمارے چینل پر نیو ہے وہ ہمارے چینل کر لیں سبسکرائب, لائک, شیئر, اچھے اچھے کامنٹ کریں, ویڈیو فل واچ کریں. تو ماشاء اللہ عصر کا بعد کا ٹائم ہو چکا ہے, ہم بھی حاضر ہو چکے ہیں. تو ابھی ان شاء اللہ کھانے پینے کا ٹائم ہو چکا ہے, تو ان شاء اللہ بناتے ہیں کھانے پینے کی کوشش, تو آپ سے شیئر کریں گے. آپ سب ہمارے ساتھ رہنا, ویڈیو فل واچ کرنی ہے, ویڈیو سب دیکھنے کرنی ہے. ابھی جو ہے نا پیاز بھی نہیں ہے, ٹماٹر بھی نہیں ہے, دال بوائل ہو ہی رکھی ہے چنا والی, وہ لے آؤ بنائیں. چلیں جی, یہ کہتی ہے پیاز ٹماٹر ہو گئے ختم. ٹماٹر جو ہے بچے لوگوں نے کھا لیا ہے کچے, پیاز جو ہے انہوں نے صبح ریسپی بنا کے کھا لیا ہے, جتنی بچے رکھے تھے سارے کاٹ کے بنایا ہے. بچے رکھے تھے وہ بھی ڈال دیا ہے, اور ہری مرچیں پیاز جتنی رکھے تھے وہ میں سالن بنا دیا. اچھا ابھی صرف کیا ہے؟ کچھ نہیں ہے, مثالیں کچھ نہیں ہے, اور دال بوئل ہوئی ہری مرچ بھی نہیں ہے. ہری مرچ رکھی ہے کتنی ہے؟ ہری مرچ کافی رکھی ہے. اچھا ٹھیک ہو گیا جی, ہری مرچ ہے پڑی, باقی پیاز ٹماٹر دھنیا نہیں ہے, وہ لینا ہے. ٹھیک ہو گیا جی, ابھی میں جاتا ہوں لے آتا ہوں. میرے خیال میں بائک اگر ہے تو میں لے آتا ہوں. پانی بھر رہے ہیں؟ چلو پھر بائک آئی کھڑی ہوگی تو میں جاتا ہوں لے آتا ہوں جلدی جلدی. آپ جب تک اس کو جو تیار شیار کرو, دیکھو اگر وہ گل گئی ہے بوائل ہو گئی ہے تو ٹھیک, نہیں تو پھر بڑکاؤ, تھاپیاں وغیرہ لے آؤ. ان شاء اللہ میں ابھی ابھی گیا تو ابھی ابھی آیا. پتی چائے والی پتی ختم ہو گئی ہے کیا؟ اچھا یہ بھی ہمارے اوپر وزن آ گیا ہے پتی کا. پتی کا وزن بھی آ گیا ہے. کال پرسوں تو سودے لیے تھے, اس ٹائم نہیں لیا. اس ٹائم میں نے کہا شاید پتی ہوگی لیکن رکھی تھی نا, اس لیے میں آپ کو نہیں بتایا, ابھی ختم ہو گئی آج. چلو دیکھتے ہیں کیا ہوتا ہے. ابھی میں بائک لینے گیا تو بائک کھڑی نہیں تھی, شاید اور اسد بھائی لے گئے ہیں چوک پہ, وہاں پہ کوئی دوائی وغیرہ کان کی لینے گئے ہیں, تو ابھی وہ آئے نہیں. رخسانہ ادھر چلی گئی ہو, ادھر روم میں بائک ہے نہیں, بائک لے گئے ہیں اسد بھائی اور شاید, تو وہ چوک پہ چلے گئے ہیں دوائی لینے کے لیے. تو پھر یہ تو مجبوری ہے, پیاز ٹماٹر کیسے لے جائیں. چلو ابھی تک گھر کا کام جو کرنا ہے وہ کرتے ہیں, پھر لے آ جائیں گے, بائک آ جائے گی پھر لے لینا, تھوڑی لیٹ کر دیں. چلو ایسا تو نہیں بنتی نا, جیسے مثالیں نہ ہو. ہاں مثال کے بغیر نہیں بنے گی نا, مثالیں ہوں گے تو ریسپی بنے گی. چلو دیکھتے ہیں پانچ دس منٹ تک وہ آ جاتے ہیں پھر لے آئیں گے, نہیں تو اور کام جو کرنا ہے وہ کر لیں. ابھی دال کو جانا دیکھ لو, دکھاؤ کیسے گلی ہوئی ہے کہ کراڑی ہے. پہنچ گئے ہیں تندور میں, ادھر رکھی تھی بوائل کرنے کے لیے,
بسم اللہ الرحمن الرحیم، دال دی دیکھ سی باہر آ گئی، وہ تو گل کے اٹا ہو گئی، چھولے بھی دیکھیں گل گئے نا بس کتنا، کیونکہ دھوپ تھی سیک تھا اس لیے رات والے جو نا وہ نہیں گلے تھے، دن والے گل جاتے ہیں، رات اصل میں وہ بات ہے کیونکہ دو تندور جلایا تھا نا ہم نے، ایک ہم روٹی بنائی تھی اور سبا کی بنائی تھی، سسٹر والوں نے بنائی تھی تو زیادہ سیک تھا، تو اس ٹائم صرف انہوں نے بنائی تھی روٹی، ہم نہیں بنائی، اسی لیے جناب وہ آگ کم تھی تو نہیں بوئل ہوا۔ رخسانہ جو چولہے صاف کر رہی ہے، جو کیری مٹی ہوتی ہے نا وہ ساری نکال لی ہے، ہاں جی، اور تندور والی نکالنی ہے، تندور والی بھی نکال دیتے ہیں، میں نے کہا جا رہے ہیں کھاتے ہیں لینے کے لیے تو اس کو جو ہے نکال کے لیے چلو گئے، ہاں یہ بھی نکالو تو گارا فل ہو جائے گا، مجھے لگتا ہے اس میں آگ ہے، یہ آگ کا انگارا ہے، یہ کیا تھاپی ہے، تھاپی کا انگارا بن گیا، پہلی بار سنا ہے تھاپی کا انگارا بنا، وہ تو بنتے ہیں تو نہیں نہیں وہ راک ختم ہو جاتی ہے، بھرڑ جاتی ہے، یہ نہیں بھرڑی، یہ اس لیے نہیں بھرڑی کیونکہ یہ جو ہے نا دیکھیں، ہاں یہ اوپر دیکھ بھی آ گیا نا، وہ بند ہو گیا، بند ہو گیا، پسینے سے یہ بج گیا ہے، بشرا کہاں آ رہی ہے، پھر واپس آ رہی ہے، کیا کہتی ہے، پتہ نہیں کیوں کہتی ہے، آپ بھی ساتھ چلتی ہو، باہر آ چکے ہیں، ماشاء اللہ باہر کا ویو جو ہے نا وی آئی پی ہے، دیکھ سکتے ہیں سورج بھی، وہ دیکھیں غروب ہونے کو آدھا منا گھنٹہ دیا ہے، ابو جان ہم وہ والے پھلیاں کاٹ دو، کیا کرو گی، ہم کھیلیں گے، یہ پھلیاں کاٹیں گے سار میں سارے پتھر آئیں گے، پھر کیا کریں گے، نہیں آئیں گے، چلو دیکھتے ہیں، ابھی جو ہے بڑے جنگل میں جا رہے ہیں، تو بشرا اور سمیہ کہتی ہے ہمیں جو ہے نا اس کی ککر والی جو پھلیاں ہوتی ہیں نا وہ بہت اچھی لگتی ہیں، ہم کھیلیں گے، وہ جو ہے ان کو کاٹ کے دیتے ہیں، یہ چھوٹا باغ ہے نا اس میں سے پھلیاں زیادہ ہوں گی، کیونکہ وہ قریب بھی ہوں گی، وہ اونچی تھی ہم سے نہیں کاٹی گئی، جیسے دیکھیں یہ ہے، یہ چھوٹی چھوٹی ہے نا، ان کو کاٹیں گے، قریب بھی ہیں ماشاء اللہ، اس ککر میں کنڈے بھی زیادہ ہیں اور پھلیاں بھی زیادہ ہیں، ہے نا، کنڈے بہت زیادہ ہیں، دیکھتے ہیں جو نیچے نیچے والی پھلیاں ہیں یہ کھڑی ہیں، یہ والا گچھا مزے کا ہے، یہ والا کاٹ دوں، چلیں کافی ہے نا، لڑو نہیں بشرا، تیرے بھی ہیں اس کی بھی ہیں، چلو پھر، مجھے سارے بشرا کے سارے کچھ میرے ہیں، ہاں چلو پھر چلتے ہیں، کیونکہ جنگل ہے ادھر جو ہے نا، پھر وہ آ جائیں گے ڈونگی، ڈونگی اور شیر، شیر آ جائیں گے پھر کاٹ دیں گے، صحیح ہے، چلو پھر، ادھر تو سارے کانٹے ہیں نا، آرام سے چلو، کانٹا چمٹ گیا نا، او چلو چلو آرام سے، یہ دیکھو قریب کھڑے ہیں، یہ ہوں میں نا آپ کو، یہ والے، اچھا دیکھ سارے، آپ کو بھی کاٹ دیتا ہوں، بشرا کو بھی کاٹ دیتا ہوں، ٹھیک ہے، او یہ لو، یہ لو، یہ لو، کافی ہے، چلو پھر، چلو یہ خوش ہو گئے ہیں، ابھی چلتے ہیں واپسی، انشاءاللہ آپ سب نے ہمارے ساتھ رہنا ہے، ماشاءاللہ پیچھے کا ویو دیکھے کتنی ہی پیارا ویو ہے، ٹھیک ہے، اکسا اور تم بشرا اکٹھے کھیلنا، صحیح ہے، ہاں جی ابھی چلتے ہیں گھر کی طرف، رخسانہ نے تھاپیاں اٹھا کے چلی گئی ہے نا، پھر چلتے ہیں، پھر جو ہے ریسپی بناتے ہیں انشاءاللہ، ابھی پہنچ چکے ہیں گھر، تو تھاپیاں بھی آ گئی ہیں اور مسالے وغیرہ اکٹھے ہو رہے ہیں، پھر بناتے ہیں انشاءاللہ، ایسے نا، ہاں برتن کٹھے کر لے پھر، چلیں جی ماشاء اللہ، پیاز جو ہے چھیلنا اسٹارٹ کر دیا، چھوٹے چھوٹے پیاز ہیں، ہاں جی، اچھا یہ کتنے رکھے تھے، تین، بس تین یہ بچے رکھے تھے ٹوکری میں، اچھا ہاں جی، باقی کھا گئے، باقی کھا گئے، سالن بنایا صبح کو، صبح سالن بنایا نا، ہاں جی، چلو تین پیاز، ابھی ریسپی بن جائے گی، جا بس گزارا ہو جائے گا، کیونکہ بھائی کہے نہیں لینے کے لیے، سواری نہیں ہے، ہاں جی، ادھر قریب ہے نہیں، ہاں
تو بیگ جب موٹر سائیکل جب آئے گا نا پھر تو لیٹ ہو جائے گی نا، لیٹ ہو جائے گی. چلو گزارا کر لو. چھولوں میں ویسے بھی زیادہ پیاز ڈلتے ہیں، پیاز زیادہ ڈلتے ہیں، ہوتے تو ڈالے، بس تین پیاز ہے جو ڈال رہے ہیں. تین پیاز کتنے وزن کے ہوں گے؟ یہ تو ایک پاؤ بھی نہیں ہے، آدھا پاؤ ہے. چلو چھوٹے چھوٹے ہیں نا، اتنا ایک دو پیاز اور ڈھونڈ لیں گے کہیں سے. ادھر نہیں ملتے. چلیں جی، ماشاء اللہ آگ جلا دی ہے. کہاں سے لے آئیے؟ یہ تین پیاز اٹھائے ہیں. تین پیاز اٹھا کے لے آئیے. چلو تین وہ ہیں، تین یہ ہیں، چھ ہو جائیں گے. تم کیا سمجھا ایک کلو ملے گا مجھے؟ دنیا سیانی ہو گئی ہے، وہ دور چلے گئے ہیں. یہ تو ہے، ہاں ہر کوئی کھانے کو تاڑتا ہے، لینے کے لیے زیادہ لیتے ہیں، دینے کے لیے کم دیتے ہیں. وہ کہتے ہیں ہمارے گھر کو جو ہے نا کس نہ لگے. جی ہاں، آپ نے سمجھا کہ ایک کلو پیاز آنے والے ہیں، ابھی میں ریسیپی بناتی ہوں. پانچ چھ تو ہو. چلو ان کی مرضی. چلیں جی، ماشاء اللہ گھی بھی تڑک چکا ہے، آپ دیکھ سکتے ہیں. ابھی جو ہے پیاز ایڈ ہو رہے ہیں، ہری مرچ بھی ساتھ ہے. ٹماٹر ہیں کو ہاتھ گھات کی دی. اچھا ابھی یہ تین ٹماٹر ہم نے ادھارے لیے ہیں، دو کلو ٹماٹر آپ بشرا اور تم نے کھا لیا ہے. مجبوری سے ہم اس لیے اکٹھے لے کے رکھ دے، کبھی بیک ہوتی ہے نہیں ہوتی، ابھی ہمیں دوسروں سے مانگنا پڑا پیاز بھی اور ٹماٹر بھی. ہاں دیکھا ہے ہم نے، یہ میں نے کاٹ کے دی ہے ادھر سے. آپ کو پہلی بار دیکھ رہے ہیں ککڑ کی پھلی. ابھی لال مرچی جو ہے ایڈ ہو رہی ہے، چمچ بھرا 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 کے، چمچ بھر بھر کے لال مرچی. واہ جی واہ، ڈیڑھ چمچ کافی ہے. رات ہی دوست ڈالے تھے آپ نے. اچھا یہ زیادہ کڑوی ہے کیا یا کڑویل ہے؟ اچھا زیادہ کڑوی ہے آپ کی طرح، ہماری طرح. ہم کیا کہا ہے آپ کو، آپ کڑوی ہو جاتی ہو جو بات کرتا ہوں، میٹھی نہیں ہوتی. نہیں ہوتی. چلو چلیں جی، آپ کی طرح میٹھی میٹھی. بس مرچیں بھی کبھی میٹھی ہوئی؟ جس کا نام مرچی ہے تو پھر وہ میٹھی ہوتی ہے؟ نہیں ہوتی. ہلدی ہے، ہلدی ڈالو. وہ بھی ڈالنی ہے؟ ہاں ہلدی پتہ کتنا فائدہ دیتی ہے، سالن بھی رنگت آ جاتی ہے، اور پٹھوں کی چھکاؤ کے لیے بھی اچھی ہوتی ہے، میدے کے لیے بھی صحیح ہوتی ہے. گرمی ہے نا اس لیے. گرمی جو ہے کیا ہوتا ہے، منہ کو لگاؤ کہتے ہیں ہلدی. منہ کیا کہتے ہیں؟ منہ کو لگاؤ ہلدی جو لے کے رکھی ہے. خشکی زیادہ کرتی ہے، پہلے سے خشکی ہوتی ہے، پھر یہ کھائے خشکی. پانی مانگتا نا پیٹ. تم زیادہ نہ ڈالو نا، پانچ چھ چمچ ڈال دو، زیادہ نہ ڈالو. پانچ چھ چمچ سے کم ہے ابھی؟ ہاں. کتنے ڈالے ہیں ابھی؟ بس اپنے حساب سے ڈال لیا. میں نے کیا کہا، آپ نے پانچ ڈال دو. یہ بھی آپ جب جس ٹائم کھاؤ گے نا اس ٹائم پتہ چلے گا جو کتنا پیاز ہے. یہ بھی آپ جب کھاؤ. میں گیا ہوں گیا ہوں. ہم سے اتنا بولا جاتا ہے، آپ ہمیں نخرے نہ دکھاؤ. جس کو ہماری بات اچھی نہ لگے وہ نہ سنے. یہ والا گلاس اٹھا کے دو جلدی جلدی. آگ میں تندور جلانا ہے. بڑی اچھی ریسیپی بن رہی ہے. پتہ ہے کیا بنا رہے ہیں آج؟ آج چھولے اور دال کھاتے رہیں گے پورا ہفتہ، کیونکہ سبزی کے پیسے ہو گئے ہیں ختم. ٹھیک ہے،
تو جو دال گھر میں رکھی ہے نا پہلے والی چھولے وہ کھاتے رہیں گے روز شام تک، صحیح ہے؟ سبزی نہیں لیں گے اب، پیسے آئیں گے پھر لیں گے. ہاں آپ نے میرا پارسل دیکھا نا، پیسے تھے؟ نہیں. ختم ہو گئے؟ ہاں چیز ہی کے پیسے بھی نہیں ہیں جو بچے چیز ہی لیتے تھے. آپ پھلیاں کھیل رہی ہو، وہ دیکھو بوتل میں ڈالی جا رہی ہیں وڈی وڈی جلیبیاں. ہم جو ہے پھول بنا رہے ہیں. اچھا بوتل میں کیسا پھول بن رہا ہے؟ اندر یہ تو پانی والی بوتل لے رہی ہے، جب سے پھول لے کے جاتی ہے تو آپ جو ہے نا بوتل یہ خراب کر رہی ہے. اس کا ڈھکن نہیں تھا، وہ ڈھکنا ڈھونڈ لے گی. وہ ڈھکنا ہے دیکھے، وہ نیچے پڑا ہے. پانی کیس میں لے کے جائے وہ بوتل. ایوب خان کے الرجی جو ہے اس طرح سے ہو چکی ہے، کچھ سوکھ چکی ہے، آج نیو چھالے نکلے ہیں، وہ ختم ہو رہے ہیں آہستہ آہستہ، ہے نا؟ ہاں جو پہلے والے تھے نا وہ ختم ہو رہے ہیں، جو نیو ہیں تو وہ تو نیو ابھی نکل رہے ہیں. نیو تو نکلتے ہیں نا اندر سے جو کڑے ہوتے ہیں. ہاں ہاں چار پائی اٹھا لیتی ہے ہم بھی. ہاں زور لگاؤ، ٹوٹ جائے گا. ایسے اٹھائی جاتی ہے؟ پھر آپ بڑی ہو گئی ہے نا. کہاں تک پہنچا آپ کا مسالو؟ مسالو بھون رہا ہے ابھی، بھلیچ رہا ہے بس تھوڑی سی دیر ہے. چھولے کو پہلے دھونا دھونا ہے نا. ہاں یہ دیکھو چھولے کو پہلے دھو لو اچھے طریقے سے، بعد میں ادھر ایڈ کرنا ہے نا، کیونکہ وہ جھاگ وغیرہ ہوتی ہے نا وہ جو ابھرتی ہے وہ صاف ہو جائے گی. بوائل ہوئے ہوتا ہے نا اوپر جھاگ جو اڑتی ہے نا، بوائل جب ہوتے ہیں نا جھاگ بنتی ہے، جیسے گڑ بناتے ہیں اوپر میل کاٹتے ہیں، اس کی بھی میل ہوتی ہے. کدھر دھو لو. مثالیں ہمارے اچھے طریقے سے بھنیج رہے ہیں دیکھ سکتے ہیں، اور چھولے ہمارے جو ہے دھل کے آ چکے ہیں، اور ادھر تندور بھی جلایا جا رہا ہے ماشاء اللہ. جلدی کر رہی ہو، سورج جو ہے ماشاء اللہ وہ دیکھے جا رہا ہے، تھوڑا سا نظر آ رہا ہے. ابو جان بھی تلاوت کر رہے ہیں اپنا روز کا، ان کا جو ہے نا اس ٹائم تلاوت ہوتی ہے عصر کے بعد، تو ہاں ٹھنڈے ٹائم کو. تو ابھی جو ہے آگ جلا دی ہے ماشاء اللہ، مبارکہ ٹائم سے پہلے پہلے تندور جلا لو گی، پھر وارا نہیں ملتا پھر بندہ عشاء. اور ادھر شاپر میں ڈال رہا ہوں، جلدی جل جائے گی، صحیح ہے نا؟ شاپر جو رکھے ہیں نا یہ چن چن کے ڈال رہا ہوں، یہ بھی آپ کی ہیلپ ہو رہی ہے سمجھو، آگ جلا رہا ہوں. سمجھنے والا ہو تو بندہ. میں آپ کو کیا کہا ہے؟ سمجھ گئی آپ؟ نہیں میں نہیں سمجھی، پھر بتاؤ. میں نے کہا تندور میں میں نے شاپر چن چن کے ڈالے ہیں. اچھا جی، صحیح کیا ہے کہ غلط کیا ہے؟ بہت شکریہ آپ کا. پانی پیا ٹھنڈا؟ کیسے پیا؟ نہیں پیا میں نہیں، بنا کے جو رکھ دیا وہ پینا ہے، پینے کے لیے ہے، پانی بھی پی لیا کرو. جب پیاس لگتے تو پی لیتے. نہیں ایسے جب پانی میں لے آتا ہوں نا اس کو چکھو، اگر آپ کو چس دے وے روح تھی وے پیمنٹ پیویں نہ تو میرے کو بلا رہی، ٹھیک ہے؟ میرے کو ترہ لگی بیٹھی نا یار، ٹھنڈا پانی ہوتا ہے گرمی میں بندہ ہاں ماندہ ہو جاتا ہے، ملا ہوا ہوتا ہے، جب ایک دو گھونٹ بھرو گی نا پورا گلاس پی جاؤ گی. ہوتا ہے. تندور بھی جلا دیا ہے ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہیں، اور کھانا ابھی چھولے ایڈ کرنا ہے الحمدللہ. مثالے دیکھیں، مثال ہے جو بہترین گریوی بن گئی ہے. ہاں جی ابھی ان شاء اللہ چھولے اور چنا کی دال ہے. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ماشاء اللہ دیکھے کتنی اچھی پیاری رنگت آ رہی ہے چھولے کی دال کی. اسی کریں گے بھنائی، پھر کریں گے کھائیں گے. اچھا آپ کھاؤ گی؟ شوق سے کھاتی ہو؟ یہ کیا یہ کیا اٹھایا ہوا ہے؟ ادھر کا ہے وہ کنڈی کا. ہاں پھول، وہ پھل پھلے جو ہوتے ہیں وہ ہے.
اصل میں یہ ہوتے ہیں وہ ککر کی پھلیاں، یہ اس سے بیج بنتا ہے اور ککر بڑھتے ہیں۔ کدھر سے؟ ٹھیک ہے، جب ٹھیک ہو جائے گا بڑے ہوتے۔ ہاں دوپہر کو جب وہ آئی تھی نا، آنٹی دس سال ہمارے گھر سے، اس کو پہنچانے کے لیے میں گئی تھی، دیکھا تھا ایسے لگتے ہیں جیسے سوکھے کھڑے ہیں، اس کی شکل بھی اور طریقے کی ہے، سوکھے کھڑے ہیں ویسے بھی، ہاں ویسے بھی سوکھے کھڑے ہیں، پانی نہیں ملا نا، آبادی میں ہوتے تو پھر اس کو پانی ملتا، یہ جنگل ہے نا، بارش آئے گی تو پھر پانی ملے گا اس کو۔ آپ نے تندور جلا لیا نا، دیکھو سسٹر آ رہی ہے جلدی جلدی، ہر کوئی ٹائم سے روٹی بناتا ہے۔ پانی ایڈ کرو، گلیٹ ہو گئی ہے یہ تو، آج زیادہ گل گئے ہیں، بہت اچھے بن گئے۔ ہاں دیکھا گلے ہیں کہ نہیں گلے، بہت اچھے اچھے گل گئے ہیں۔ گاڑھے چھولے بنتے ہیں جو ادھر سے لے آتے ہیں نا، ان سے بھی اچھے بنیں گے آج انشاءاللہ۔ ابھی دھنیا نہیں ملا، جب دھنیا ملتا نا اسے، وہ سوکھا دھنیا ڈالو، رکھا نہیں ہے، رکھا ہوگا چیک کرو، دیکھو لے آیا تھا میں پتیاں وغیرہ اس میں، دیکھو ڈبے میں لے کے آتے ہو جب ریسپی بنانے کے لیے، پھر اس میں ڈال دیتے ہیں، پرسوں والے دن جو میں لے آیا وہ ڈال دیا تھا چکن میں، ڈالا تھا تو کس رکھ دیا ہے جو ڈالنے کے لیے لے آئے تھے نا، پانی ایڈ کر دیا ہے اس کو، اچھے طریقے سے دم دے کے کھڑا دیا ہے، اور تندور بھی دیکھو اتنی تھاپ کر ڈالی ہے رخسانہ، کیا فل کر دیا تندور، فل کر دیا، کیوں تھاپ کر ساری مکا رہی ہو؟ ہاں جی میں نے کہا ایک دم جلا کے پھر روٹی بنا کے رکھ دیں گے، اچھا پورے 15 دن کھاتے رہیں گے پسا پسا کے، کیونکہ گرمی بڑھ گئی ہے نا، ابھی روٹی نہیں بنائی جاتی، اس لیے ایک دم بنا کے رکھ دیتے ہیں۔ تو ماشاء اللہ ریسپی ہماری جو ہے نا تیار ہو چکی ہے، ابھی جو ہے نا دیکھیں اس کو جو چمچ لگاتے ہیں، پھر جو ہے نا اس کی آگ جو جل رہی ہے اس پہ بھی کھڑا لے جائیں گے، کیونکہ یہ جو ہے نا بس تھوڑی سی دیر بعد بن جائے گی، ابھی تندور ہمارا جو ہے نا وہ جلنے والا، بس اس کو بھی 5 منٹ دے رہا ہے، تاپیاں جو ڈالی ہے وہ جل جائے گی، پھر جو ہے نا روٹی بنانا لگے گی۔ بارش کیا کرتی ہو؟ مار مار رکھتے ہیں، بارش صاف ہے۔ اچھا تندور کو جو ہے نا بارش کر رہی ہو، اس کے دان صاف ہو رہے ہیں؟ ہاں میں پیچھے لگی ہوئی نا اوپر، اچھا اچھا روٹی بنا رہی ہے، پیش ہو رہا ہے، ہاں تندور پیش ہے، تندور بٹول پیش تھی نا، تو ہاں ڈان سی تو تھی نہیں، بچ رتا تھا، اچھا چلو دیکھتے ہیں اس کا رتا ہے کہ کالا ہے، چلیں ماشاء اللہ اس کا رتا ہو گیا ہے، رات ان کا زیادہ رتا تھا، وہ لکڑی ڈالا ہے اس کا زیادہ رتا ہوا، صحیح گال، ادھر سے میں نے کیمرہ جھلا تو ایسے جیسے انگارا نہیں ہیرا جل رہا تھا، ہیرا تو لکڑی ڈالی تھی نا، لکڑی والی آگ ایسے ہوتی ہے، وہ کہتے ہیں پتھر کو بھی ڈال دیتی ہے، ہاں آگ تو آگ پتھر کو ڈال دیتی ہے، باقی تو یہ تو ہے مٹی مٹی کو پتھر بنا دیتی ہے، تو یہ والا تندور جانے والا ہے، وہ جو آرڈر دیا پتا کیا ہے؟ بس وہ ٹکری نہیں ہے مجھے، اچھا وہ ٹرکی نہیں ہے، ہاں وہ ٹکرے گی تو پھر اس کو کہوں گی، جو بن گیا تو پھر چلے لے آئے، صحیح دن تو کافی ہو گئے ہیں، 5-6 دن تو ہو گئے، نہیں نہیں ابھی نہیں لے آئے، ابھی نہیں لینا یار، کیا چیز کے ساتھ لے آؤ گے؟ کیا چیز کے ساتھ؟ وہ کوئی لے کے جانے پڑے گی سواری، ایسے سر پہ تھوڑا آئے گا، تو میں کیا کہہ رہی تھی ٹوٹ جائے گا، تو وہ سواری پہ، تو سواری دیکھیں گے، کوئی رکشہ وغیرہ کرا کے جائیں گے نا، پھٹا ریڑا اس کے اوپر رکھا کے آئیں گے، وہ دھکے میں توڑ تو نہیں دے گا، محی الدین بھائی والا رکشہ ہے نا، ہاں اس میں چلے جائیں گے پھر لے آئیں گے۔
دیکھتے قریب ہے یا دور ہے، یہ تو پتہ نہیں ہے نا. وہ دوپسڑی میں ہے، یہ بھی پتہ نہیں ہے آگے ہے پیچھے ہے. اچھا ہاں دوپسڑی میں بیٹھے ہیں کمہار. اچھا مٹی کے برتن بناتے ہیں، صحیح ہے. ہاں جی چلو، اس میں جو برتن لو نا وہ مل جاتے ہیں. گرمیاں زیادہ ہیں، اگر لے آئیں گے اس کو بنانے کے لیے بڑا ٹائم لگے گا. اس ٹائم جو ہے نا رات دا شروع کریں روٹیاں بنا کے، رات کے 10-11 بجے، پھر مٹی بنی رکھی ہو پھر اس کو ڈال کے، اس کی ریتی شیتی گرم جو ہوتی ہے نا وہ تو کیسے نکالیں گے، گرم ہوگی گرمی روٹی بنائیں گے پھر اس کو نکالیں گے، تو سارے دن کی دھوپ بھی گرمی ہوئی، ساول بھی لاپ کے رکھنی پڑے گی، ڈھیر کام ہے. ساول تو ابھی تو مل جائے گی کمانڈو میں، کمانڈو میں جیسے وہ کیا بولتے ہیں ہم وسا بولتے ہیں، وسا لگ جاتا ہے. ہاں وہ بھی لگ جاتا ہے، ادھر دیکھا ہے میں نے وہ بہت وسا پڑا ہے ادھر، ایک چار تو وہ لگا دیتے ہیں، وہ کوئی نہیں ہوتا، صرف ہوتا ہے تو ساول لگانے کے لیے، کیونکہ اوپر ساول لگ جائے پھر جو ہے نا یہ ریتی وغیرہ ڈالتے ہیں نا وہ نہ روٹی ہم لگے، صحیح روٹی اچھی بنے اسی لیے لگاتے ہیں ساول. ہاں جی تو پھر جب وہ پوچھیں گے ہم سے کہے گی جو میری بان گیا ہے تو پھر ہم جائیں گے. ابھی تک گزارا ہو رہا ہے، میں تو کہتی ہوں گزارا کر لیں، گرمیاں زیادہ ہیں کیونکہ گرمیوں میں کام نہیں ہوتا، یہ جاتا ہے یہ کریں کیونکہ وہ جو ہے نا لے کے رکھ دیں گھر، جب کوئی موسم چینج ہوگی پھر لگائیں گے. روٹی اتارو پک گئی ہے، ہاں ہاں ہے. کیا کہنا ہے بیبو کو؟ باہر نہ جاؤ، ابھی آپ کو دے رہے ایک دو دن، رکھ ہوتی ہے نا، رکھ پوری کرنی ہوتی ہے، اسی لیے تو طبیعت جلدی ٹھیک ہو رہی ہے، نہ کھاتا تھا پھر اس کو الرجی ہو جاتی، ہاں ایسی بیماری ہے. اللہ پاک شفا دے. ابھی نہ جاؤ باہر. ابھی دیکھیں چار پائی کی سیٹنگ جو ہے مکمل ہو چکی ہے، پنکھے وغیرہ بھی لگا دیے ہیں، ہوا کے لیے ان کو چلا دیں گے، ایک چل رہا ہے دوسرا بھی چل رہا ہے. اب اس کو بند کرتے ہیں، بندے ادھر بیٹھے تھے ہوا لگوانے کے لیے، ابو جان ادھر قرآن مجید کی تلاوت کی ہے تو وہ چلا گیا. ابھی مغرب کا ٹائم ہونے والا ہے، نماز کا ٹائم ہونے والا ہے، ہم جاتے ہیں نماز بھی ادا کرتے ہیں ان شاء اللہ تعالیٰ، پھر جو ہے آئیں گے ان شاء اللہ. آگے کی ویڈیو بھی شیئر کریں گے، آپ صاحب نے ہمارے ساتھ رہنا ہے. اس کو میں نے بند کر دیا اور یہ چلنے دوں، ہوا آ رہی ہے تندور تک، تیز کروں. ماشاء اللہ جی روٹی تیار ہو گئی ہے. ہاں جی الحمد للہ تیار ہو گئی ہے، ابھی دینا اسٹارٹ کر رہے ہیں سب کو. بسم اللہ الرحمن الرحیم. ابو جان کی روٹی موٹی موٹی بنائی تھی، وہ مل رہی تھی، پتہ نہیں کہاں رکھی ہے، مل نہیں رہی مجھے. یہ ہے چھولے کا سالن. ہاں جی چلیں ڈالو مونگریوں میں. ماشاء اللہ جی سالن جو ہے پہنچ چکا ہے، ابو جان کے لیے وہ دے رہے ہیں. تو ویڈیو جو اینڈ کر رہے ہیں، ملیں گے نیکسٹ ولاگ میں. پاکستان زندہ باد، پاک خوش زندہ باد، سب بھائی زندہ باد. اللہ حافظ. اللہ حافظ.